ریاض حسین پیرزادہ صاحب، وفاقی وزیر ہاؤسنگ، انتہائی قابل احترام وفاقی وزراء، مشیران کرام، سرکاری افسران اور پاکستان سے تشریف لائے ہوئے مایہ ناز کاروباری حضرات اور وہ خوش نصیب جن کو ابھی اپنا گھر بنانے کے لیے قرضہ ملا ہے بینکوں سے، میں آج آپ سب کو دل کی اتھاہ گہرائیوں سے خوش آمدید کہتا ہوں۔ اور یہ تقریب میرے لیے اس لحاظ سے انتہائی اہم ہے کہ اپنا گھر یہ وہ مقدس فریضہ ہے کسی بھی حکومت کے لیے، اسٹیٹ کے لیے، جس کی اہمیت جتنی بھی بیان کی جائے وہ کم ہے۔ آج پاکستان میں الحمدللہ 24 کروڑ عوام بستے ہیں، مگر ایک بہت بڑی تعداد اپنی چھت سے محروم ہے، اور ایک ایسی تعداد بھی ہے جن کے لیے نیلا آسمان چھت کا کام دیتا ہے اور خدا کی زمین فرش کا کام دیتی ہے۔ اس حوالے سے یہ تقریب گھر ہو تو اپنا میرے لیے اور آپ سب کے لیے ایک انتہائی یادگار تقریب ہے۔ اور یہ اسکیم جو آج جس کا اعلان کیا جا رہا ہے، اس کے پیچھے بے پناہ عرق ریزی کی گئی، بے پناہ محنت کی گئی، اور بے شمار جو ایسے مسائل تھے جو کہ آسانی سے حل نہیں ہو سکتے تھے، اس کے لیے میں نے خود کئی میٹنگز بلائیں، جو پرائیویٹ سیکٹر ہے ان سے مشاورت کی، اور جو حکومت کے اکابرین ہیں، خاص طور پر ریاض حسین پیرزادہ صاحب، ڈپٹی پرائم منسٹر، فائنانس منسٹر، گورنر اسٹیٹ بینک احد خان چیمہ، ڈاکٹر توقیر، آپ سب کی معاونت اور مشاورت میرے شامل حال رہی۔ ابھی ایک نوجوان غلام حسین، وہ ڈرائیور ہیں، ان کو آج اللہ تعالیٰ نے یہ موقع دیا کہ اب وہ اپنا گھر بنا سکیں گے۔ اسی طریقے سے یہ اسکیم، اس کا تعلق کسی ایک خاص علاقے سے نہیں ہے، یہ اسلام آباد کے ساتھ ساتھ چاروں صوبوں کے عوام کے لیے ہے۔ یہ اسکیم گلگت بلتستان اور آزاد کشمیر کے لیے بھی ہے۔ اور آج یہ چیک وصول کرنے والوں میں آزاد کشمیر کی ایک بہن وہ تشریف لائیں، اور کے پی سے ہمارے بھائی تشریف لائے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ گھر ہو تو اپنا، یہ اس اسکیم کی عکاسی ہے جس کا میں نے پنجاب سے آغاز کیا اور جس کا نام آشیانہ رکھا گیا تھا، اور وہاں پہ ہم نے الحمدللہ اس کا بڑا اچھا مؤثر آغاز کیا۔ خود میں نے کئی جگہوں پر جا کر ان اسکیموں کی ہم نے اس کا سنگ بنیاد رکھا اور لوگوں کو
चाबियां उनके हवाले की। ख़वातीन व हज़रात, इस स्कीम के हवाले से पहले साल में हमने जो हदफ मुकर्रर किया है वो 50,000 घरों के लिए है, जिसके लिए 321 अरब रुपए की फाइनेंसिंग मुख्तस की गई है। इस हवाले से मैं जनाब औरंगज़ेब साहब, हमारे फाइनेंस मिनिस्टर, और गवर्नर स्टेट बैंक का दिल की गहराइयों से शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ कि जिन्होंने इस हवाले से ये फाइनेंसिंग मुख्तस करने के लिए भरपूर मावनत की। आइंदा 4 बरसों में इंशाअल्लाह हमारा हदफ 5 लाख घरों का है, 5 लाख घरों का। और ये 10 मरले तक की जो ज़मीन का टुकड़ा है उसके ऊपर घर बनाया जा सकेगा। ये 5 मरले भी हो सकते हैं, ये 7 मरले भी हो सकते हैं, 10 मरले तक। और इसका हुजम जो फाइनेंसिंग का है वो 3.2 खरब रुपए का हुजम है, 3.2 खरब रुपए। मैं इसको इंशाअल्लाह कम से कम महीने में इस स्कीम को खुद रिव्यू करूँगा इंशाअल्लाह, ताकि कहीं रखना है उसको हटाया जाए, अदायगियाँ जो हैं वक्त पर हों। बैंक अगर कोई तसाल से काम ले रहा है उसको हम जो जोड़ेंगे, जो अच्छा काम कर रहा है उनको शाबाश देंगे। ख़वातीन व हज़रात, बजट के आमद है, उसमें इंशाअल्लाह वो बड़ी चीज़ें हम लेके आएंगे ताकि ये कारोबार जो है तामीराती कारोबार, क्योंकि जब चाहे वह 5 मरले का घर बनना है या 10 मरले का या 10 कनाल का या 2 कनाल का, उसमें सरिया, उसमें ईंट, उसमें सीमेंट, उसमें लकड़ी, एक तरखान, एक इलेक्ट्रिशियन, एक इंजीनियर। तो दुनिया की किसी भी मईशत की दर्जनों जो सनतें हैं वो इस कारोबार को, वो सप्लाई चेन जो होती है वो ख़ाम माल पहुंचाते हैं और उससे आपकी इंडस्ट्री को उसको वसत मिलती है। सनत का पहिया जो है वो तेज़ी से घूमता है, सनतों की चिमनियों से धुआं निकलता है, लाखों लोगों को रोज़गार मिलता है। और चाहे वो मज़दूर है, चाहे वो एक इंजीनियर है, ड्राफ्ट्समैन है, तो मैं समझता हूँ कि इससे हमारी सनत व हिरफत को और मईशत को बेपनाह तक़वीत मिलेगी। मैं एक मरतबा फिर मोहतरम जनाब रियाज हुसैन पीरज़ादा साहब का और गवर्नर स्टेट बैंक और आपके ज़रिए बैंकों का जो इस अज़ीम मंसूबे में हिस्सा डालेंगे वो हमारे सरों के ताज होंगे। और आपने देखा कि अभी चंद माह पहले मैंने जो एक्सपोर्टर्स जो हैं उनको ट्रॉफीज़ तकसीम की, जो पाकिस्तान के मायनास जो एक्सपोर्टर्स हैं उनको हमने पाकिस्तान के एम्बेसडर्स एट लार्ज बना दिया। और फिर उनको 2 साल का जो ब्लू पासपोर्ट भी, उसका भी इजरा हो चुका। 20 साल इसकी मुद्दत है अपने लोन की, कर्जे की। मार्कअप 5% होगा और 1 करोड़ रुपया कर्जा मिलेगा। और जो सारा ये प्रोसीजर है बहुत आसान होगा और मैं उसको खुद रिव्यू करूँगा। तो 10 साल 5% है और अगले 10 साल जो है वो मार्केट रेट, और आप कोशिश करें कि 10 साल में अदा कर दें और 5% आपका ये मार्कअप होगा। उसके बाद जो है 20 साल का इसकी पूरी मुद्दत है और अगले 10 साल मार्केट रेट होगा। जो बैंक्स इसमें लीड लेंगे, जिस तरह मैंने कहा कि वो हमारे सरों के ताज होंगे, उनको हम 14 अगस्त को नेशनल अवार्ड दिलवाएंगे और पूरे पाकिस्तान के सामने। क्यों कि एक आम आदमी के लिए, उसकी छत के लिए उन्होंने ये कर्जा दिया,
قانون کے مطابق غریب آدمی کے لیے ایک، جس طرح میں نے کہا کہ ڈرائیور تھا، ایک اور میں نے کہا وہ سپاہی تھا، ان کے لیے جنہیں آپ یہ قرضے دیں گے قانون کے مطابق، آپ کو انشاءاللہ قوم کے ہیروز انشاءاللہ ہم اپنا ڈکلیئر کروائیں گے، آپ کو صدر پاکستان سے میڈل دلوائیں گے. اور جو بینکس اس میں قانون کے مطابق وہ پیچھے ہٹیں گے تو میں بڑے ادب سے کہنا چاہتا ہوں کہ مجھ سے پھر کوئی خیر کی وہ توقع نہ کریں، کیونکہ یہ پاکستان کے کروڑوں بے گھر لوگوں کی بات ہے، یتیموں کی بات ہے، بے افغان کی بات ہے، اور ان کے لیے میں سمجھتا ہوں کہ یہ منصوبہ انتہائی اہم منصوبہ ہے. میرے لیے اس سے زیادہ اور کوئی منصوبہ مقدم نہیں ہے. اس سے میں سمجھتا ہوں کہ انڈسٹری بھی چلے گی، کامرس بھی چلے گی، اور پاکستان کی اندر بے پناہ میں سمجھتا ہوں کہ خوشحالی کے دروازے کھلیں گے. میں ایک دفعہ پھر اس پروگرام کے لیے آپ سب کو دل کی اتھاہ گہرائیوں سے مبارکباد پیش کرتا ہوں، اور ہم سب رب تعالیٰ کے حضور دست بدعا ہیں کہ اس اسکیم میں وہ برکت ڈالے اور آپ سب کو ہمت دے، آپ سب کو وہ انرجی دے، ان تک محنت کرنے کی توفیق عطا فرمائے کہ رہتی دنیا تک آپ کا لوگ عزت اور وقار سے